آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب ریت پر آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب ریت پر گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت پر گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت پر پیاسا حسین کو کہوں میں پیاسا حسین کو حسین کو کہوں اتنا تو بے ادب نہیں لمس لب حسین کو ترسا ہے سے لب حسین کو ترسا ہے آب ریت پر اور جتنے سوال عشق نے آلے رسول سے کیے جتنے سوال عشق نے آلے رسول سے کیے ایک کے بعد دیے سارے جواب ریت پر ایک کے بعد ایک دیے سارے جواب ریت آلِ نبی کا کام تھا آلِ نبی ہی کر گئے آلِ نبی کا کام تھا آلِ نبی ہی کر گئے کوئی نہ لکھ سکا ادیب ایسی کتاب ریت پر
कोई न लिख सका, अदीब ऐसी किताब रेत पर। और जितने सवाल इश्क ने आले रसूल से किए, जितने सवाल आले रसूल से فاطمہ کے تھے سارے۔